جی السلام علیکم دوستو، یہ ٹرافی وغیرہ جی سواج کا جو ہم نے ٹورنامنٹ کروایا تھا اس میں ٹرافی وغیرہ انعام دیے جائیں گے جن لوگوں نے پوزیشن ہولڈر ہیں، تو بس تھوڑی دیر میں ماشاءاللہ یہ چھوٹی تقریب کر رہے ہیں تو اس کا آغاز ہوگا اور انشاءاللہ کوشش کریں گے اس کو لائیو کور کرنے کی۔ جی جی نام سا صاحب لوگ آنے والے ہیں، آ جان گے اللہ خیر کرے، میں کر رہا دوبارہ کار میں، نکلو دوبارہ اس کو لائیو